سر نے سوال کیا ہے کہ کیا بالغ قاضی طرف دیکھنا بھی منع ہے جبکہ وہ غیر عاقل ہو؟ تو جی ہاں محترمہ، ظاہر ہے کہ بالغ ہوئی، اگر بالغ ہے کوئی پاگل تو اس کا ستر بھی جو ہے وہ نہیں دیکھیں گے، اور ظاہر ہے اسے بھی پردہ کروایا جائے گا، اور مطلب جو ہے وہ اب کوئی ایسا ہی پاگل ہو کہ جو بیچارہ جس کو اپنے لباس کی خود ہی فکر نہ ہو اور وہ اسی حالت میں جو ہے وہ گھومتا پھرتا رہے اور کسی کی غیر ارادی نظر پڑ جائے، تو وہ غیر ارادی نظر تو پھر ظاہر ہے کہ معاف ہوتی ہے، لیکن جو ہے اللہ کرم فرمائے کسی کے گھر میں کوئی ایسا اگر فرد ہے تو اسے حتی الامکان جو ہے وہ پردے کی ترکیب میں ہی رکھنا چاہیے۔ جزاک اللہ خیر، آمین۔